بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جی۔ کبوتر پرور بھائیوں کے لیے ایک بڑی زبردست قسم کی یہ ویڈیو جو ہے کبوتروں کے چیسٹ انفیکشن کے بارے میں ہے کہ بعض دفعہ آپ نارمل میڈیسن وغیرہ استعمال کر رہے ہو تو ان کا چیسٹ انفیکشن ٹھیک نہیں ہو رہا تھا۔ ٹھیک ہے، استاد میاں نذیر بلڈ لائن کا یہ ایک بہت ہی نایاب اور خوبصورت پرندہ ہے۔ آپ کو میں پرندے کا شوق بھی کرواتا ہوں۔ آپ ذرا دیکھیں، یہ ابھی اس نے تقریباً دستہ صاف کیا ہے اور ابھی سے ہی ماشاءاللہ تقریباً اس کی 10 مہینے ایج ہوگی۔ اچھا، اب اس کا انتہائی مسئلہ یہ ہے کہ یہ چیسٹ اس کے جو انفیکشن ہے نا وہ اس کا ٹھیک نہیں ہو رہا تھا نارمل میڈیسن سے۔ تو اس کے لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ انجیکشن ہے ٹائلوپین کا۔ یہ ویسے بھی آپ کے گھر میں ہر وقت ہونا چاہیے کیونکہ یہ بہت سی چیزوں میں کام آتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ٹائلوپین کا انجیکشن جو ہے میں آپ کو اس کی کوانٹٹی بتا دیتا ہوں کہ آپ ایک کبوتر کو تقریباً لگائیں گے 0.1 ml، یعنی 1 cc کا، جو میرے خیال میں 5واں حصہ ہوتا ہے۔ انجیکشن کا نشان بنا ہوتا ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ 1 cc یہاں تک ہے اور یہ 0.1 ml، یہ جو بالکل پہلی لائن ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ آپ نے اس کی سینے میں لگانا ہے اور اس کے ساتھ 250 mg والی جو لیفلکس کی گولی ہے نا، وہ آدھی آپ اس کو ڈیلی ایک بار دیں۔ انشاءاللہ یہ 2-3 دن میں پرندہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کا بھی رزلٹ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ لگانے کا طریقہ کار کیا ہے یہ بھی آپ دیکھ لیں۔ چیک کریں کتنا پریل کبوتر ہے، اتنا پر ہٹانے کے باوجود اس کا سینہ نظر نہیں آ رہا۔ اچھا، یہ دیکھیں، یہ بالکل سینہ ہے۔ اس سینے میں کبھی بھی سوئی سیدھی نہیں مارنی، ٹیڑھی، تھوڑی سی اندر کی۔ یہ میں نے اس میں 0.1 ml بھر کے رکھا ہوا تھا، یہ نکال دیا۔ تھوڑا سا بالکل نرم ہاتھ سے اس کو ہلکا سا اس کو مل دیا، بالکل نرم انگلی سے۔ اس پرندے کو چھوڑ دیں گے، انشاءاللہ آپ کو آواز آ رہی ہوگی اس کی، سینے سے آوازیں آ رہی ہیں کھڑ کھڑ کی۔ یہ جو آوازیں ہیں یہ انشاءاللہ یہ بالکل پرندہ 2-3 ڈوزوں میں بالکل ایکٹیو ہو جائے گا۔ آپ کو جب اگر پہلی ڈوز سے ہی ایکٹیو ہوتا ہے تو دوسری دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ دیکھیں، ابھی آپ کو آوازیں کلیئر ہو گئی ہوں گی۔ تو انشاءاللہ اس طرح کی مزید کبوتروں سے ریلیٹڈ جو میڈیسن کے حوالے سے آزمودہ نسخے انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔